سب اپنے بھائی سے توجہ کافی ہو گا شعر سنیں گے ملا جب سستو آپ یہ دم نہیں میرا در صدا مت مجھے غم نہیں سرکار سب پر مجھے دے دو قدموں میں اپنے ٹھکانا نہیں چاہیے تخت تاج اور خزانہ سلامت رہے آپ کا آستانہ سرکار پہلوان شاہ کا صدر محمد سے توجہ کامل ہوا اور اہل کمیٹی سے توجہ جاتا ہے شیر پر پدا سارے شیر پر توجہ ہوگا مجھے دے تو قدموں میں اپنے